کہ سرکار کی عزت اور ناموس پر دفاع کرنے والا اس دنیا میں بھی عزت والا بن جاتا ہے، آخرت میں بھی عزت والا بن جاتا ہے. اللہ ہم سب کو ایسی عزتوں سے مالا مال فرما، ہماری دعائیں قبول و منظور فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.